پاکستان کا مقابلہ ممکن نہیں، بھارتی ائر چیف نے مودی کو خبردار کر دیا۔ پاکستان پر حملہ کرنے کا خواب دیکھنے والے نریندر مودی کو بھارتی ائر چیف نے خواب غفلت کی نیند سے بیدار کر دیا۔ بھارتی ائر چیف نے پاکستان ائر فورس کی صلاحیت اور اپنی نااہلی کا اعتراف کرتے ہوئے کہا کہ بھارتی فضائیہ مہارت میں پاکستان کا مقابلہ نہیں کر سکتی، ہم 200 طیارے لے کر بھی پاکستان سے پیچھے رہیں گے۔ بھارتی ائر چیف برندر سنگھ نے کہا کہ بھارت کو خطرات لاحق ہیں، ہمارے پڑوسی ملک ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھے ہوئے نہیں۔ بھارتی ائر چیف کے اس بیان نے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے جنگی جنون کے دعوے کا پول بھی کھول دیا ہے، جبکہ گزشتہ سال جولائی میں بھارت کے نائب آرمی چیف سرات چند نے پاکستان کی بہتر دفاعی صلاحیت کا اعتراف کرتے ہوئے برملا کہا تھا کہ پاکستانی دفاعی صنعت سے بھارت کا کوئی مقابلہ نہیں۔ اس سے قبل بھارتی حکام کی ایک رپورٹ نے بھارتی فوج کا بھانڈا پھوڑ دیا تھا، جس میں کہا گیا تھا کہ کسی جنگ کی صورت میں بھارت 10 دن بھی نہیں لڑ سکتا۔